نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عقیدہ مومن سیریز کے حوالے سے ہم اپنے پچھلے کئی سیشنز میں قیامت کی چھوٹی نشانیوں کے حوالے سے سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آج ہم ایک اور نشانی کے حوالے سے قرآن اور حدیث کے مطالعے سے سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہیں, اور وہ ہے مسلمانوں کا غیر مسلم اقوام کی پیروی کرنا, یا دوسرے الفاظ میں مسلمانوں کا کفار کی پیروی کرنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ ان سے قیامت کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ تمہاری ایسی نسلیں آئیں گی, یعنی تم مسلمانوں میں سے ایسی نسلیں آئیں گی کہ جو ان کفار اور یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی کریں گی. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اس بات پر بہت تعجب ہوا, اور انہوں نے سوال کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان سے ان کفار کی اور ان یہودیوں اور مشرکین کی پیروی کریں گی جن سے آج ہم جنگ کر رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اور کن کی؟ یعنی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی طرف اشارہ کیا کہ جب آخری وقت قریب ہوگا اور قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو مسلمانوں کی دینی اور اخلاقی پستی کا عالم یہ ہوگا کہ وہ اپنے دشمنوں کی ہر چیز میں نقالی کریں گے. کفار یہودیوں اور عیسائیوں کی نقالی کو اپنے لیے فخر کا باعث سمجھیں گے, جبکہ اس کے مقابلے میں دین اسلام کے جو طور طریقے ہیں ان کو ترک کر دیں گے. مسلمان اس بات کو بھول جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انہیں نعمتیں عطا کی ہیں ان میں بہترین نعمت اللہ تعالیٰ کا یہ دین ہے جس سے اس نے ہمارے اوپر نازل کیا, اور اپنی تمام نعمتوں کو اس دین کے حوالے سے ہمارے اوپر مکمل کر دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اسلامی شریعت کو ہمارے لیے پسند کیا کہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. ہمارا ظاہر اس کے مطابق ہونا چاہیے, ہمارا لباس, ہماری خوراک, ہمارا زندگی کا جو طرز رہن سہن ہے یا لائف سٹائل ہے, وہ سب کا سب ہمارے دین کے مطابق ہونا چاہیے. لیکن قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ جب آخرت کا زمانہ قریب ہوگا تو مسلمان اپنے دین کے طور طریقوں کو چھوڑ دیں گے اور اپنے دشمنوں یعنی کفار یہودیوں اور عیسائیوں کے طور طریقے کو ہر چیز میں اپنانے کی کوشش کریں گے. اور وہ اس بات کو بھی بھول جائیں گے کہ تاریخ کے مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جس کسی نے اللہ تعالیٰ کے دین کو مضبوطی سے تھاما اسے اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی عزت عطا کی, اور جس کسی نے چاہے کوئی فرد ہے یا قوم ہے اللہ تعالیٰ کے دین کو اور اس کے طور طریقوں کو پس پش ڈال دیا, اس کو نظر انداز کیا, تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا اور آخرت میں رسوا کر دیا. تو ایک مومن کی عزت دنیا اور آخرت میں اس چیز میں ہے کہ وہ اپنے دین کی پیروی کرے, وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ اس نعمت کی قدر کرے اور اس کے طور طریقوں کو اپنائے. اور اخلاقی پستی اور دینی پستی کی حالت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے دشمن کے طور طریقوں کو اپنائے اور اپنے دشمن کے طرز زندگی کو اپنائے. لیکن چونکہ آخرت کا زمانہ وہ زمانہ ہے کہ جس میں بہت سارے فتنے, بہت ساری سختیاں, بہت ساری کجیاں اور بہت سارے بگاڑ ظاہر ہو جائیں گے امت مسلمہ میں, تو ان تمام فتنوں میں سے اور ان تمام کجیوں میں سے ایک کجی یہ بھی ہوگی کہ امت مسلمہ یعنی عالم اسلام کے اپنے ہی بیٹے اور بیٹیاں اپنے دشمن کے پیروکار ہوں گے لیکن اپنے دین کی پیروی کرنے والے نہیں ہوں گے. اس سختی اور مصیبت میں مزید اس وقت اضافہ ہو جاتا ہے کہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ہر وہ طور طریقہ, ہر وہ چیز جو عالم اسلام کے دشمنوں کی طرف سے آتی ہے یعنی کہ کفار کی طرف سے آتی ہے, یہودیوں اور عیسائیوں کی طرف سے آتی ہے, اس پر بغیر سوچے سمجھے امت مسلمہ کے افراد عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں, اور یہ بھی نہیں سوچتے
کہ لاجیکلی یا منطق کے ساتھ یا پہلے عقل کے ساتھ اس بات کو سوچنے اور سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ آیا جس چیز کو ہم اپنا رہے ہیں جس کا تعلق ہمارے دین سے بھی نہیں ہے، جو ہمارے دشمنوں کی طرف سے یعنی کفار کی طرف سے آ رہی ہے، یہودیوں اور عیسائیوں کی طرف سے آ رہی ہے، کیا اس میں ہمارے لیے کوئی فائدہ بھی ہے یا نہیں ہے؟ بجائے اس کے کہ آج عالم اسلام یا مسلمان اس بات پر غور کرتے کہ ہم یہ سیکھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو قومیں ہیں جن کو ہم اپنا دشمن سمجھتے ہیں اور جو اسلام کے طور طریقوں پر عمل پیرا نہیں ہیں، ان کی ترقی کا راز کیا ہے؟ ان سے علم حاصل کرنے کی کوشش کریں، ان سے ٹیکنالوجی سیکھنے کی کوشش کریں۔ افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ہمارے بچے اور بچیاں ان سے صرف ظاہری زندگی کا جو طرز رہن سہن ہے وہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ ہے اور نہ آخرت میں کوئی فائدہ ہے۔ لہٰذا یہ ہے وہ کفار، مشرکین، یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا، جو کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک چھوٹی نشانی ہے اور جس کی طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بھی اشارہ کیا ہے۔ جس وقت ہم مسلمان ہر چیز میں کفار کی، یہودیوں کی اور عیسائیوں کی نقالی اور پیروی کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت ہم اس بات کو فراموش کیے ہوتے ہیں کہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 153 میں یا 153 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، اے مسلمانوں یہ ہے وہ میرا سیدھا رستہ جو میں نے تمہیں عنایت کیا ہے، فَاتَّبِعُوهُ، لہٰذا تمہیں چاہیے کہ تم اس کی پیروی کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقُوا بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس کے علاوہ جو باقی راستے ہیں انہیں قطن نہ اپناؤ، اس کے نتیجے میں تم اپنے سیدھے رستے سے بہک جاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم میں جا بجا دعوت دیتے ہیں کہ بحیثیت مسلمان کے اور بحیثیت مومن کے ہماری زندگی کا صرف ایک ہی مقصد ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے سیدھے راستے پر چلنا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں وہ سیدھے راستے نہیں ہیں، اور ان پر چلنے میں نہ ہماری دنیا کی عزت ہے اور نہ ہماری آخرت کی عزت ہے۔ اسی چیز کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان کیا ہے، جیسا کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا جب تم مسلمانوں میں خرابی اور بگاڑ اور کجی اتنی بڑھ جائے گی کہ تم اسی طرح سے اپنے دشمنوں یعنی کفار، یہودیوں، عیسائیوں اور مشرکین کی پیروی کرو گے جیسا کہ تم سے پہلی اقوام اپنے شریعت کو چھوڑ کر دوسری قوموں کی پیروی کرنے لگ گئی تھیں، حتیٰ کہ اگر یہ سب کسی سوراخ میں بھی داخل ہوں گے تو تم ان کی پیروی کرتے ہوئے ان کے پیچھے سوراخ میں داخل ہونے کی کوشش کرو گے۔ تو صحابہ کرام کو اس بات پر بہت تعجب ہوا، اور حقیقت بات یہ ہے کہ یہ حدیث اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہودیوں اور مشرکین اور عیسائیوں اور کفار کی نقالی میں مسلمان اس حد تک آگے چلے جائیں گے کہ اگر یہ ساری اقوام کوئی لا یعنی قسم کا کام بھی کریں گی تو مسلمان ان کی پوری پوری پیروی کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ نہیں رک کر سوچیں گے کہ آیا اس سوراخ میں داخل ہونے کی حکمت کیا ہے اور اس سوراخ میں داخل ہونے سے ہمیں کیا فائدے حاصل ہوں گے۔ تو یہ حدیث اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ مسلمان اندھا دھند اپنے دشمن اقوام یعنی کہ کفار، مشرکین، یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی میں اتنی اس حد تک چلے جائیں گے۔ آج صورتحال یہ ہے کہ ہم عالم اسلام میں اور امت مسلمہ میں ایسے بہت سارے منظر دیکھتے ہیں، ایسی بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ امت مسلمہ میں یہ فساد اور کجی اور ٹیڑھ کس حد تک جا چکی ہے۔ ان میں سے چند میں آپ کے سامنے شیئر کروں گی جو اس بات کی دلیل ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق آج اسلام اپنے ہی ماننے والوں کے درمیان اجنبی ہو چکا ہے، اور اپنے ہی جاننے والے اس کو نہیں پہچانتے، وہ یہودیوں کو، مشرکین کو اور کفار اور عیسائیوں کے طور طریقے کو تو پہچانتے ہیں لیکن اپنے دین کو نہیں پہچانتے، اپنے رب کو نہیں پہچانتے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح اطاعت اور فرما برداری کو نہیں پہچانتے۔ تو آئیے ذرا ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے کون سے منظر آج امت مسلمہ میں پائے جاتے ہیں
جو اس بات کی دلیل ہے کہ ہم اپنے طور طریقوں کو اور اپنے دین کو اور اپنے رب کی پیروی کو چھوڑ کر کفار، یہودی، مشرکین اور عیسائیوں کی پیروی میں اندھا دھند بھاگتے چلے جا رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلی چیز مثال کے طور پر جو کہ عالم اسلام یا امت مسلمہ میں داخل ہوئی ہے اور اس کا تعلق عالم اسلام کے دشمنوں سے ہے کہ وہاں سے یہ امت مسلمہ میں داخل ہوئی، کسی قوم، کسی مذہب، کسی ملک یا کسی قبیلے کے لیے تعصب رکھنا، کسی قوم یا مذہب یا کسی قبیلے یا کسی ملک سے تعلق سمجھتے ہوئے اور اس کو زیادہ اہمیت دینا اور اپنے دینی تعلق اور اس دینی اخوت اور دینی بھائی چارے کو فراموش کر دینا اور پھر انسانوں کو اس تعلق کی بنیاد پر جج کرنا اور ان کے ساتھ لین دین کرنا، اس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے۔ یہ زہر اور یہ نفرت کے بیچ بنیادی طور پر غیر مسلم اقوام کی طرف سے عالم اسلام میں داخل ہوئے ہیں۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ اسلام کسی قسم کی قوم پرستی، کسی قسم کی قبیلے پرستی یا کسی قسم کی ملک پرستی یا حدود میں مسلمانوں کو تقسیم نہیں کرتا۔ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی قبیلے سے ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی قوم سے ہے۔ قوموں پر فخر کرنا، قبیلوں پر فخر کرنا، زبانوں پر، ذات برادریوں پر فخر کرنا، ملکوں پر فخر کرنا، یہ سب کا سب اسلام کی تعلیمات کے سراسر خلاف ہے۔ اور پھر بات یہیں تک نہیں رکتی، بلکہ بعض افراد اپنے آپ کو بعض قبیلے یا بعض قوموں سے منسوب کرتے ہوئے انتہائی فخر کا اور تکبر کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ انتہائی اعلیٰ حیثیت کے مالک ہیں کیونکہ ان کا تعلق فلاں قبیلے سے ہے، کیونکہ ان کا تعلق فلاں قوم سے ہے، کیونکہ ان کا تعلق فلاں برادری سے ہے، جبکہ اسلام میں اس قسم کی کسی بھی تعصب کی اور کسی بھی قبیلہ پرستی یا قوم پرستی کی گنجائش نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس منا من دعا الی عصبیت، جس کسی نے کسی عصبیت کو یا تعصب کو ہوا دی وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے اور اس بھائی چارے کے درمیان کسی قسم کی قوم، کوئی قبیلہ، کوئی ملک جو ہے وہ تفریق نہیں ڈال سکتا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ولیس منا من قاتل لعصبیت، وہ شخص بھی ہم میں سے نہیں ہے، ہم مسلمانوں کی جماعت سے خارج ہے، جو کسی قسم کے تعصب کی وجہ سے جو ہے وہ لڑتا ہے۔ وَلَيْسَ مِنَّا مَنْ مَاتَ عَلَىٰ عَصَبِيَّةٍ، حتیٰ کہ اگر کوئی شخص اس سوچ پر اپنی جان دے دیتا ہے تو وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے۔ اس حوالے سے حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشور، تمام مسلمان برابر ہیں، تمام مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں، کسی شخص کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ پر صرف اس وجہ سے فخر کرے کہ وہ عربی ہے یا یہ کہ وہ بہترین حسب و نسب سے تعلق رکھتا ہے۔ بہترین کون ہے اس کا فیصلہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات نے کرنا ہے، لیکن آج دین سے دوری کے نتیجے میں ہمارے مسلمان اپنے اندر یہ سب زہر پالتے بھی ہیں اور پھر اس کی بنیاد پر ایک دوسرے سے تعلقات استوار کرتے ہیں اور اس کی بنیاد پر ان کی دوستیاں ہوتی ہیں اور قبیلہ اور قوم اور برادری کی بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ لین دین بھی ہوتا ہے، جو کہ اسلام کے اصولوں کے سراسر منافی ہے۔ اور یہ سب کی سب چیزیں ہمارے معاشروں میں، خاص طور پر مسلمان معاشروں میں، غیر مسلم اقوام سے آئی ہیں، ان کا تعلق ہمارے دین سے نہیں ہے۔ مثال کے طور پر ایک تحقیق کے مطابق ہمارے پنجاب میں بر صغیر کی جب تقسیم پاکستان کی جب وجود میں آیا تھا تو اس وقت 3000 کے قریب برادریاں اور قومیں رہتی تھیں۔ یہ جو 3000 کاسٹ تھیں، ذاتیں تھیں، ان کا تعلق اسلام سے نہیں ہے، یہ ہندو سوسائٹی سے لی گئی ہیں اور ہندو سوسائٹی یا ہندو کلچر سے متاثر ہونے کے نتیجے میں آج ہم نے اپنے آپ کو ان قبیلوں میں اور ان قوموں میں جو ہے وہ تقسیم کر رکھا ہے اور ہم اس بات کو بھولے ہوئے ہیں کہ یہ ہمارے اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ کسی خاص قبیلے یا کسی خاص برادری کی وجہ سے نہ تو کسی کو کوئی عزت حاصل ہے اور نہ ہی کسی کو حقیر سمجھا جا سکتا ہے، صرف اس بنیاد پر کہ وہ کسی خاص قبیلے یا قوم سے تعلق رکھتا ہے۔ تو یہ ہے وہ پہلا مظہر یا وہ پہلا منظر جسے ہم بحیثیت مثال کے لے سکتے ہیں کہ کس طرح مسلمان
آج اپنی زندگی کے طور طریقوں میں غیر مسلم اقوام سے متاثر ہیں اور انہی کی رسموں کو اور انہی کے رواج کو اپنے ہاں چلائے چلے جا رہے ہیں۔ کوئی شخص بھی رک کر یہ نہیں سوچتا کہ یہ ذات برادریاں، یہ سب نظام جو ہیں، یہ ہندوؤں کی طرف سے آیا ہے، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس طرح سے دوسرا منظر جو ہمارے ہاں عالم اسلام کے امت مسلمہ میں نظر آتا ہے اور اس کا تعلق بھی بنیادی طور پر غیر مسلم اقوام سے ہے، وہ ہے خواتین کا مکمل زینت کے ساتھ اپنے گھروں سے نکلنا، اور اس کے نتیجے میں جو فتنے معاشرے میں برپا ہو رہے ہیں وہ آج ہم سب اس کا شکار ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطالعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بنی اسرائیل میں جب فساد، بگاڑ اور خرابی کا آغاز ہوا تھا تو اس کا آغاز خواتین سے ہوا تھا، کہ خواتین نے اپنے دین کی تعلیمات پر عمل کرنا چھوڑ دیا تھا، اور جب انہوں نے حجاب کو ترک کر کے گھر سے پوری زیب و زینت کے ساتھ نکلنا شروع کیا تو اس کے بعد وہ ساری کی ساری سوسائٹی خرابی اور بگاڑ کا شکار ہوتی چلی گئی۔ تاریخ کے مطالعے سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ کسی بھی قوم کی خرابی اور بگاڑ اس وقت عروج پر پہنچ جاتی ہے جب اس قوم اور اس معاشرے کی خواتین بگاڑ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اس کا تعلق ان کے بے حجابی سے بھی ہے، اس کا تعلق ان کے اخلاق اور کردار سے بھی ہے۔ پھر اگلا سٹیپ یہ آتا ہے کہ شیطان انہیں یہ بات سمجھاتا ہے کہ وہ اس خرابی میں مزید اضافہ کرتی چلی جائے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام سے یہ حدیث شیئر کی تو ساتھ آپ نے فرمایا فتق الدنیا، لہٰذا تم دنیا کے حوالے سے پرہیزگاری کا مظاہرہ کرو، واتق النساء، اور خواتین سے بچ کر رہو، کیونکہ خواتین جب گمراہ ہوتی ہیں تو پھر وہ اپنے ساتھ باقی تمام سوسائٹی کو بھی لے ڈوبتی ہیں، اور فحاشی اور قریانی کا ایک ایسا سیلاب شروع ہوتا ہے، ایک ایسا طوفان برپا ہوتا ہے کہ جس کے آگے کوئی بند نہیں باندھا جا سکتا۔ علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ آج کس قدر افسوسناک صورتحال ہے کہ ایک بھائی گھر سے اپنی بہن کو لے کر نکلتا ہے لیکن اسے اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ اس کی بہن پر نامحرم افراد کی نظریں پڑ رہی ہیں۔ ایک ماں اپنی بیٹی کو لے کر گھر سے نکلتی ہے تو عجیب حالت یہ دیکھی گئی ہے کہ ماں کا سر ڈھکا ہوا ہوتا ہے جبکہ بیٹی کا سر ننگا ہوتا ہے، اور اس پر ماں کو کچھ پریشانی نہیں ہوتی کہ وہ قیامت والے دن اور آخرت کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دے گی۔ باپ اپنی بیٹی کو گھر سے نکلتا ہے جب لے کر تو اسے اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ میری یہ جو عزیز بیٹی ہے اس کے اوپر نامحرم افراد کی نظریں پڑیں گی جو نہ جانے کس خیال سے اس کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ وہ رویہ ہے جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آج ہم غیر مسلم اقوام کے کلچر سے متاثر ہو چکے ہیں، اور ہم اپنی زندگی کے ہر طور طریقے میں یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی کرنے والے بن چکے ہیں۔ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار نہیں رہے، ہم اپنے رب کے فرما بردار نہیں رہے، اور ہمیں اس بات پر کوئی پریشانی نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنی کتاب میں یہ فرما دیا ہے، سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 33 میں، ولا تبرجنا تبرج الجاہلیہ، اے خواتین، اے مسلمان خواتین، تم اس طرح کی زیب و زینت نہ اختیار کرنا جس طرح جاہلیت کی خواتین اختیار کیا کرتی تھیں۔ تو جاہلیت کی خواتین کون ہیں؟ جاہلیت کی خواتین کفار ہیں، جو کافر خواتین ہیں۔ آج ہماری خواتین اس بات پر فخر محسوس کرتی ہیں کہ وہ ان کی طرح بال کٹوائیں، وہ ان کی طرح کے لباس پہنیں۔ ہمارے فیشن کے تمام ٹرینڈز غیر مسلم قوموں سے جنریٹ ہوتے ہیں۔ یہودی اور عیسائی خواتین کی پیروی ہماری خواتین کرتی ہیں۔ کسی کو اس وقت یہ خیال نہیں ہوتا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمارے لیے نمونہ ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم اپنی زبان سے یہ کہتے ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی پیروکار ہیں، جو کہ ایک جھوٹ ہے۔ ہمارا طرز عمل اس کی نفی کرتا ہے۔ کوئی شخص اس وقت نہیں سوچتا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسی زندگی گزاری تھی۔ کوئی شخص اس وقت، کوئی بھائی یہ نہیں سوچتا کہ کیا میری بہن بھی ان نیک خواتین کی طرح ہے، یا میری بہن بھی ان یہودیوں یا عیسائیوں اور مشرکین کی طرح اپنے گھر سے نکلتی ہے۔ آج ہم اپنی زندگی میں اپنے دین پر عمل کرنے میں احساس کمتری محسوس کرتے ہیں، ہم اپنے آپ کو انفیریورٹی یا انفیریئر محسوس کرتے ہیں، جبکہ یہودیوں اور عیسائی خواتین کی پیروی میں ہم زیادہ جو ہے وہ چستی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے
تیسرا منظر جو کہ غیر مسلم اقوام کی پیروی کے زمرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں اب کثرت سے پایا جانے لگا ہے, اور اس کا تعلق بھی ہمارے دین سے نہیں ہے, اس کا تعلق قرآن کریم اور حدیث سے نہیں ہے, اور چونکہ دین کے معاملے میں ہم جہالت کا شکار ہیں, دین کے بارے میں ہم اتنا علم نہیں رکھتے کہ جس سے ہمیں یہ پتہ چل سکے کہ ہم نے دنیا کی زندگی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں کیسے گزارنی ہے, اور پھر آخرت کی زندگی ہم نے اس کی تعمیر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں کیسے کرنی ہے. لہٰذا ہم اندھا دھند اور سرپٹ بھاگتے چلے جا رہے ہیں ان غیر مسلم اقوام کی پیروی میں. تو اگلا منظر یہ ہے کہ اب ہمارے ہاں بھی یعنی امت مسلمہ میں بھی دن منانے کا رواج چل پڑا ہے جس کا تعلق قطعاً اسلام سے نہیں ہے, اور پھر اس دن میں کبھی کبھار ہفتے بھی منائے جاتے ہیں اور چند دن بھی منائے جاتے ہیں. مثال کے طور پر ویلنٹائن ڈے ہمارے ہاں بہت شد و مت کے ساتھ منایا جاتا ہے. یہ کوئی نہیں سوچتا کہ اس کے پیچھے جو کہانی ہے وہ کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے, اور پھر انہیں کی عیسائیوں کی اور یہودیوں کی نقالی میں سرخ رنگ کے پھول بھی لا کے رکھے جاتے ہیں, سرخ رنگ کے کھلونے بھی لا کے رکھے جاتے ہیں, اور یہ سب بھول جاتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ہم ان کی پیروی کریں, ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی قیادت کے لیے پیدا کیا تھا, اس دنیا کی رہنمائی کے لیے پیدا کیا تھا, اور ہمیں اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا تھا, ہمیں اپنا دین عطا کیا تھا, ہمیں اپنی کتاب عطا کی تھی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے درمیان رول ماڈل بنا کے بھیجا تھا تاکہ ہم آپ کی زندگی کے مطابق صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگیاں بسر کر سکیں. تو آپ دیکھیں گے کہ آج مسلمان ہیپی نیو ایئر سیلیبریشنز یا نئے سال کی تقریبات بھی مناتے ہیں, جھوٹ کا عالمی دن بھی مناتے ہیں. اس وقت کوئی یہ نہیں سوچتا کہ یہ تو جھوٹ ہے, اور جھوٹ اللہ تعالیٰ کو بھی ناپسند ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے نفرت کرتے تھے. اور پھر انہی کے دیکھا دیکھی اور اس طرح کے بہت سارے دن منانے شروع کر دیے ہیں کہ جس کا تعلق نہ تو ہماری شریعت سے ہے اور نہ ہی ہمارے دین سے ہے, اور یقیناً اس کی بھی جو روٹس ہیں وہ جا کے ملتی ہیں ان نان مسلم یا غیر مسلم اقوام سے کہ جنہیں ہم کفار بھی کہتے ہیں, جنہیں ہم یہودی اور عیسائی کہتے ہیں. ان کی پیروی میں ہم نے بہت سارے نیشنل ڈیز یا قومی دن بھی منانے شروع کر دیے ہیں, بہت سارے ایسے تہوار اور تقریبات منانے شروع کر دی ہیں کہ جس کا تعلق اسلام کی تعلیمات سے قطع نہیں ہے. سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے نیک بندوں کی کوالٹیز بیان کرتے ہوئے, وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ, میرے نیک اور مومن بندوں کی ایک کوالٹی یہ ہے کہ یہ جھوٹی باتوں میں شامل نہیں ہوتے. علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ وہ نیک بندے ہیں کہ جو کفار کی ان مذہبی تقریبات میں شریک نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ ان مذہبی تقریبات پر یہودیوں اور عیسائیوں کو تہنیتی پیغام یا گریٹ بھی کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ان کے صلیب کو آپ سجدہ کر رہے ہوں. تو آج صورتحال یہ ہے کہ مسلمان نہ صرف ان کو گریٹ کرتے ہیں بلکہ آپس میں ایک دوسرے کو تہنیتی پیغامات دیتے ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ مل کر یہ دن بھی مناتے ہیں. تو یہ ہے وہ ایک اور منظر جو آج ہمیں امت مسلمہ میں نظر آتا ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نشاندہی کی تھی کہ قیامت کا زمانہ جب قریب ہوگا تو تم ہر چیز میں اپنے دشمنوں یعنی کفار یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی کرو گے, حتیٰ کہ وہ کسی سوراخ میں بھی گھسیں گے تو تم ان کے پیچھے بلا سوچے سمجھے اس سوراخ میں بھی گھسنے کی کوشش کرو گے. ایک اور منظر جو کہ یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی کے حوالے سے آج ہمیں اپنی اس معاشروں میں نظر آتا ہے, بالخصوص مسلمان معاشروں میں نظر آتا ہے, وہ ہے ان کفار کی پیروی لباس کے حوالے سے کرنا, لباس کے معاملے میں کرنا. اور یہ ایک ایسا سمندر بن چکا ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں, ہر کوئی اس میں ڈوب چکا ہے. آج ہمارا ہر بچہ, ہر مرد, ہر خاتون وہی لباس پہننا پسند کرتے ہیں جو کہ یہودی پہنتے ہیں یا عیسائی پہنتے ہیں. حتیٰ کہ تعجب اس وقت ہوتا ہے جب ایک انتہائی دیندار اور باپردہ خاتون کے ساتھ ایک چھوٹی بچی ٹائٹ جینز اور ننگے بازوؤں والا لباس پہن کر پھر رہی ہوتی ہے. پردے کا تصور تو بچیوں کے اندر بہت چھوٹی عمر سے آ جانا چاہیے, پردے کا تصور بچوں کے اندر بہت چھوٹی عمر سے بٹھا دینا چاہیے, ان کے ذہن میں, ان کے
قلب میں ان کے دل میں یہ بات پختہ طور پر موجود ہونی چاہیے کہ ایک مسلمان کے لباس کے لمیٹیشنز کیا ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اپنے دین سے دوری کے نتیجے میں آج مسلمان کو اس بات کا بھی ادراک اور شعور نہیں ہے کہ اس کا لباس کیسا ہونا چاہیے اور اس کے لباس میں یہودیوں اور عیسائیوں سے امتیاز ہونا چاہیے۔ ایک مسلمان کا ظاہر اور اس کی اپیئرنس دیکھتے ہی پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ مسلمان ہے، یہ یہودی ہے، یہ عیسائی ہے اور یہ ہندو ہے۔ لیکن آج ہمارے لباس یا تو ہندوؤں کی طرح کے ہیں یا آج کے مسلمان کے لباس، چاہے وہ مرد ہیں، خواتین ہیں یا بچے ہیں یا بچیاں ہیں، ان کے لباس عیسائیوں کی طرح سے ہوتے ہیں یا پھر ان کے لباس کسی اور غیر مسلم قوم سے مشابہت رکھنے والے ہوتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو اس بات کی سختی سے تاکید کیا کرتے تھے کہ لباس میں یہودیوں اور مشرکین کی پیروی سے بچا جائے، اور اس سلسلے میں ہمارے پاس ایک واقعہ ہے کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ساتھی پر ایک لباس دیکھا کہ جس کے اوپر کچھ خاص قسم کا رنگ تھا اور پرنٹس بنے ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند کیا اور کہا ان ہذہ ثیاب الکفار، یہ تو کفار کے جیسا ڈریس ہے، فلا تلبسها، لہٰذا ان چادروں کو دوبارہ نہ پہننا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرشیا کے رہنے والے مسلمانوں کی طرف اور ان کے گورنر کی طرف ایک خط بھیجا اور اس میں لکھا ایاکم وزی اہل شرکی، اس بات کا خاص خیال رکھنا کہ مسلمانوں کا لباس مشرکین جیسا نہیں ہونا چاہیے۔ پرشیا کے لوگ آگ کی پوجا کرنے والے تھے، ان کا ایک خاص لباس تھا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کی تاکید بھیجی، لکھ کر بھیجا اپنے گورنر کو کہ اس بات کا خیال رکھنا کہ مسلمانوں کا لباس مشرکین جیسا نہیں ہونا چاہیے۔ جب ہم کسی فارسی کو دیکھیں تو پتہ چل جائے یہ آپ کا پوجا کرنے والا انسان ہے، اور جب کسی مسلمان کو دیکھیں تو محسوس ہو کہ یہ مسلمان ہے اور یہ اپنے رب کی عبادت کرنے والا انسان ہے۔ لہٰذا لباس کے حوالے سے آج امت مسلمہ میں انتہائی لاپرواہی کے منظر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہم بہت ساری چیزوں پر توجہ دیتے ہیں لیکن اس بات کو نظر انداز کر دیتے ہیں، یا شاید اس لیے کہ ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے بال بھی ڈیانا کٹ جیسے ہونے چاہیے، جبکہ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم جس نبی کے پیروکار ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی بیٹیاں کس طرح سے رہتی تھیں۔ اصل میں تو وہ ہمارے رول ماڈل تھے، لہٰذا ہمارے بچوں کے اور بچیوں کے لباس جو ہیں وہ مسلم طرز کے ہونے چاہیے، وہ یہودی طرز یا عیسائی طرز یا غیر مسلم اقوام کی طرز پر نہیں ہونے چاہیے۔ لباس کے حوالے سے جب مردوں سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے شلوار کو ٹخنوں سے اوپر رکھیں گے تو ایک طوفان کرٹیسزم کا اسلام کے اوپر شروع ہو جاتا ہے، اور اب فیشن آ چکا ہے کہ جس میں خواتین ایسی ٹائٹ پہنتی ہیں کہ جس میں ان کی آدھی ٹانگیں نظر آتی رہتی ہیں، اور اس پر نہ تو کسی کو پریشانی ہوتی ہے، نہ ہی کوئی کرٹیسزم ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی مغرب کے اوپر تنقید کرتا ہے، نہ ہمارے ان اداروں پر تنقید کی جاتی ہے جو فیشن ہماری سوسائٹی میں انٹروڈیوس کراتے ہیں کہ بھائی آپ نے کیسا فیشن انٹروڈیوس کرایا ہے جس میں عورت اتنی بھدی لگتی ہے کہ اس کی آدھی ٹانگیں نظر آتی رہتی ہیں۔ جبکہ اسلام تو صرف اتنا کہتا ہے کہ شلوار مرد کی ٹخنوں سے صرف اوپر ہونی چاہیے، آدھی ٹانگ نظر آنے والی بات اس میں نہیں ہے۔ لیکن احساس کمتری اور دین سے دوری کے نتیجے میں آج صورتحال یہ ہے کہ ہمارے دین کی طرف سے کوئی بات آ جائے تو ان غیر مسلم اقوام کے نمائندے جو ہمارے ملکوں میں عالم اسلام میں بیٹھے ہیں وہ ایک تنقید کا طوفان برپا کر دیتے ہیں، میڈیا بھی اس پہ چیخ چیخ کے شور کرنے لگتا ہے۔ لیکن جب انہی کی طرف سے خواتین کی شلواریں اتنی اوپر چلی جائیں کہ جس میں ان کی آدھی ٹانگیں بھی نظر آتی رہیں تو اس پر نہ تو کسی کی غیرت جاگتی ہے، نہ کسی کو یہ خیال آتا ہے کہ یہ دیکھنے میں بھدا لگتا ہے یا اچھا لگتا ہے۔ تو یہ سب کے سب اس بات کی دلیل ہے، یہ منظر، کہ آج ہماری امت مسلمہ جو ہے وہ اپنے دین سے اس حد تک دور جا چکی ہے اور دین کے معاملے میں اتنی احساس کمتری کا شکار ہے کہ وہ اپنے دشمنوں کے طور طریقے اپنانے میں فخر محسوس کرتی ہے لیکن اسے اپنے دین سے نہ تو محبت ہے، نہ ہی لگاؤ ہے، اور نہ ہی اس کے طور طریقے آج کے مسلمان کو اچھے لگتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور منظر جو کہ کفار، یہود اور مشرکین اور عیسائیوں کی پیروی میں ہمیں اپنے معاشرے میں نظر آتا ہے، وہ کفار کی زبان کو شہرت کی خاطر سیکھنا، احساس برتری کی خاطر سیکھنا، دعوت اور تبلیغ اور علم کا فائدہ اٹھانے کی خاطر سے نہیں۔
یعنی آج ہم جب ان کی زبانیں سیکھتے ہیں تو ہم اس نیت سے نہیں سیکھتے کہ ہم اس سے ان کے علم سے فائدہ اٹھائیں یا ہم ان کو اپنے دین کی دعوت ان کی اپنی زبان میں دیں، بلکہ آج ہم ان کی زبانیں اس لیے سیکھنا چاہتے ہیں کہ جب ہمارا بچہ انگلش بولے گا یا ہم انگلش بولیں گے تو اس سے ہمارا روب دوسروں پر پڑے گا۔ اور یہ بنیادی طور پر ہمارے احساس کمتری کا ایک اور اظہار ہے۔ آج ہمیں عربی زبان سیکھ کر وہ فخر محسوس نہیں ہوتا جو انگلش زبان سیکھ کر ہوتا ہے، تو ہم ان غیر مسلم اقوام کی زبانیں شہرت کی خاطر اور احساس کمتری میں سیکھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم بھی اس طرح سے بولیں گے تو ہم انہی کی طرح سے لگیں گے کیونکہ وہ ہمارے رول ماڈل ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ جب مسلمانوں نے اس دنیا پر حکومت کی، اور وہ حکومت اس لیے نہیں کی کہ وہ اس وقت کی کفار قوموں کی پیروی کرتے تھے یا ان کی مشابہت اختیار کرتے تھے، بلکہ انہوں نے یہ حکومت اپنے علم کی وجہ سے کی۔ ایک وقت تھا کہ جب مسلمانوں کی قائم کردہ اسپین کی یونیورسٹیز میں غیر مسلم اقوام کے بچے اور بچیاں آ کر علم حاصل کرتے تھے، اور ایک ایک لیکچر میں اسٹوڈنٹس کی تعداد سٹینفورڈ کاپ کے مطابق 5,000 ہوتی تھی۔ یہ وہ دور تھا کہ جب غیر مسلم اقوام فخر سے عربی زبان سیکھا کرتی تھیں، اور جب غیر مسلم اقوام نے اس بات کو محسوس کیا کہ اگر ان کے بچے اور بچیاں عربی زبان نہیں سیکھیں گے تو انہیں اس وقت کی سائنس اور ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں چلے گا۔ تو کسی قوم کی زبان کو علم کی خاطر سیکھنا، علم کے حصول کے لیے یا اپنے دین کی خدمت کے لیے سیکھنا ایک اور چیز ہے، لیکن کسی دوسری قوم کی زبان کو فخر کے لیے سیکھنا، ان جیسا لگنے کے لیے سیکھنا اور اپنا روب دوسروں پر جمانے کے لیے سیکھنا، یہ دونوں اور تینوں آبجیکٹیوز میں فرق ہے۔ تو غیر مسلم اقوام کی پیروی میں آج صورتحال یہ ہے کہ ہمارے لوگ اپنی اردو زبان بولنے سے کتراتے ہیں، اور اگر کوئی شخص اپنی زبان میں بولتا ہے یا بات چیت کرتا ہے تو اس کو کم پڑھا لکھا یا اس کو حقیر سمجھا جاتا ہے، جبکہ اگر کسی شخص کو انگلش کے چند الفاظ آتے ہوں، چند جملے آتے ہوں تو ہم اس کو بہت بڑا عالم سمجھتے ہیں۔ یہ سب کچھ صرف اس وجہ سے ہے کہ آج امت مسلمہ کے اپنے ہی بیٹے اور بیٹیاں اپنے دین سے اجنبی اور دور ہو چکے ہیں، اور اس کے مقابلے میں یہودیوں اور عیسائیوں کے طور طریقوں کو پسند بھی کرتے ہیں اور ان کو ترجیح بھی دیتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، وہ اس بات کو سخت ناپسند کرتے تھے کہ عربی زبان کے علاوہ کوئی مسلمان کسی دوسری زبان میں بات کرے۔ ہاں، اگر کسی حاجت کے لیے، جیسے کمرشل پرپس کے لیے بات کی جائے، دعوت کے لیے کی جائے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اس کے علاوہ وہ اس بات کو ناپسند کرتے تھے۔ اسی طرح سے وہ اس بات کو بھی ناپسند کرتے تھے کہ مسلمان ناموں کو چھوڑ کر غیر مسلم اقوام کے ناموں پر نام رکھے جائیں۔ چھٹا منظر جو ہمیں آج اپنے امت مسلمہ اور مسلمان سوسائٹی میں نظر آتا ہے، جو کہ یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی کے حوالے سے ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے مرد اور خواتین سب اپنے بال سنت طریقے کے مطابق رکھنے کی بجائے یہودی مردوں، عیسائی مردوں اور عیسائی خواتین اور یہودی خواتین کے مطابق رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے بالوں کے کٹنے کے ٹرینڈز بھی غیر مسلم اقوام کی طرف سے آتے ہیں۔ لباس کے جتنے ٹرینڈز ہیں وہ بھی یہودیوں اور عیسائیوں کی طرف سے جنریٹ ہو کر آتے ہیں۔ ہم نے کیا پہننا ہے، ہم نے کیا کھانا ہے، کیسے کھانا ہے، ہمارے بال کیسے ہونے چاہیے۔ اگر آپ آج کسی بھی جگہ چلے جائیں جہاں بال کٹتے ہیں یا بنتے ہیں تو آپ کو انگریزوں کی اور غیر مسلم اقوام کی تصویریں ملیں گی، اور مسلمان لڑکے، لڑکیاں، مرد اور خواتین یہ کہتے سنائی دیں گے، ہمارے بال اس کی طرح سے کاٹ دیجئے یا ہمارے بال اس طرح سے سیٹ کر دیجئے۔ تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ ہم ان قوموں سے متاثر ہیں، اور ہم نے کبھی بیٹھ کر عقل سے، لاجک سے یہ سوچنے کی کوشش نہیں کی کہ یہ تو ہمارے دشمن ہیں، اور ہمارا یہ طرز عمل ہمارے دین کو کتنا کمزور کیے ہوا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہماری دنیا اور آخرت کیسی ہوگی، اس کے بارے میں ہم نے کبھی غور کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ایک اور منظر جو آج ہمیں مسلم سوسائٹی میں نظر آتا ہے، اور جو قیامت کے زمانے کے قریب ہونے کی نشاندہی بھی کرتا ہے، اور امت مسلمہ کے اس بگاڑ کی طرف اشارہ کرتا ہے جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو تمہاری آنے والی نسلیں، یعنی مسلمانوں کی نسلیں، غیر مسلم اقوام کی پیروی کریں گی۔ وہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج مسلمان گھروں میں شادیاں کیسے ہوتی ہیں، اور ان کے جتنے بھی فنکشنز ہیں، جتنی تقریبات ہیں، کبھی تو ہندوؤں کی نقل میں منعقد کی جاتی ہیں،
اور کبھی غیر مسلم اقوام کی نقل میں وہ ایک طویل نہ رکنے والا سلسلہ اسراف کا اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کا. اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس کے نتیجے میں یہ جو ہم اپنے گھر میں اپنے بچے یا بچی کی شادی کر رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی جب ناراضگی مول لیں گے تو یہ کس قدر بے برکتی کا شکار زندگی گزاریں گے. لیکن اس کے اوپر بہت زیادہ تفصیل سے بات نہیں ہو سکتی کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ سب کی سب تقریبات جو ہیں ان کا تعلق غیر مسلم اقوام سے ہے. اسلام بہت سادگی کے ساتھ اور بہت کم خرچ میں نکاح کرنے کی ترغیب دیتا ہے, بلکہ نکاح کو آسان کرنے کا کہتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ نوجوان بچوں اور بچیوں کو شادی کی جو ہے وہ آسانی اس میں ہو. اگلی چیز جو یا اگلا منظر آج ہم مسلمان معاشروں میں دیکھتے ہیں جس کا تعلق جو ہے وہ یہود اور کفار اور مشرکین اور عیسائیوں کی پیروی سے ہے, وہ یہ ہے کہ ہم وہ تاریخ یا ڈیٹس کا سسٹم اپنائے ہوئے ہیں جو کہ مغرب سے آیا ہے, جس کا تعلق یہودیوں سے ہے اور جس کا تعلق عیسائیوں سے ہے. یہی وجہ ہے آج ہمارے مسلمان بچوں کو اسلامی مہینوں کے نام نہیں آتے. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی تاریخ سے ناواقف ہو چکے ہیں, کیونکہ ہماری ساری کی ساری تاریخ کا تعلق محرم, سفر, شعبان, رمضان اور اس طرح کے مہینوں سے ہے. ہماری تاریخ کا تعلق جنوری, فیبری, مارچ, اپریل اور ان چیزوں سے نہیں ہے. اور پھر ہمارے بچے کو نہیں پتا کہ یہ جو اسلامی مہینے ہیں ان کی کیا اہمیت ہے, کس مہینے میں کون سا اہم اسلامی واقعہ ہوا تھا. حتیٰ کہ ہفتے کے دنوں کے نام بھی ہم آج مجبور ہو چکے ہیں کہ اپنے سسٹم میں وہی اپنائیں جو کہ غیر مسلم اقوام کی طرف سے آتے ہیں. تو کس قدر دکھ اور تکلیف کی بات ہے کہ ہمارے مسلمان بچے کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ اسلامی مہینے کون سے ہیں اور ان تاریخوں کی ہماری زندگی میں دینی لحاظ سے کیا شرعی اہمیت ہے. اسی طرح سے اور اس کے نتیجے میں ہم اپنی تاریخ کو بھول چکے ہیں. ہمیں کچھ نہیں پتہ کہ ہماری تاریخیں کیا چل رہی ہیں, اور ہم جانتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کی بہت ساری عبادات کا تعلق اسلامی تاریخوں سے ہے. اور اس سلسلے میں جب ہم یہودیوں کی, کفار کی اور عیسائیوں کی پیروی میں پڑ گئے تو ہم نے اپنی تاریخوں کو بھلا دیا. ایک اور منظر جو مسلمان معاشروں میں آج نظر آتا ہے اور اس کا تعلق بھی اسی قیامت کی علامت سے ہے کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم عیسائی اور یہودیوں کی اس طرح پیروی کرو گے کہ اگر وہ کسی سوراخ میں بھی داخل ہو جائیں تو تم ان کے پیچھے داخل ہوگے. وہ منظر ہے گھروں میں کتے رکھنا. آج آپ اپنے ریڈر اٹھا کے دیکھ لیجئے, چھوٹے چھوٹے مسلمان بچوں بچیوں کو مونٹسری لیول پر یہ سکھایا جاتا ہے کہ جین لوز ڈاگ, پیٹر لوز ڈاگ. تو ہمارا بچہ جو پہلا سبق سیکھتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ایک اچھا بچہ مجھے بننا ہے تو میرے پاس ایک کتا ہونا چاہیے جس کی زنجیر میں نے پکڑی ہو. پھر یہی بچہ جب ساتویں آٹھویں میں جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ کتے کے ساتھ اس کے منہ میں ایک عدد سگریٹ بھی ہونا چاہیے. یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ ہم نے غیر مسلم اقوام کی پیروی ہر چیز میں کر رکھی ہے. اور میں نے کئی ایسے دیندار گھرانوں میں بچوں کو ضد کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور ماؤں نے مجھ سے شیئر کیا کہ ہمیں بتائیے کہ ہمارا بچہ گھر میں کتا رکھنا چاہتا ہے اور بغیر کسی وجہ کے رکھنا چاہتا ہے, ایز اے پیٹ اینیمل رکھنا چاہتا ہے, تو ہم اپنے بچے کو کیسے سمجھائیں. ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام میں کتا صرف اس مقصد کے لیے رکھا جا سکتا ہے کہ اسے شکار کے لیے تیار کیا جائے, یا اسے کھیتی باڑی میں استعمال کیا جائے, یا پھر اسے سیکیورٹی پرپز کے لیے رکھا جائے. لیکن ایسے ہی ایک پیٹ اینیمل کے طور پر کتے کو رکھنا یہ ایک ایسا فیشن ہے کہ جسے ہماری آنے والی نسلوں نے غیر مسلم اقوام سے سیکھا ہے اور وہاں سے حاصل کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنے گھر میں کتا بغیر کسی ضرورت کے رکھا تو اس کے اجر میں سے روزانہ ایک قیرات کم کر دیا جاتا ہے, اور ایک قیرات اجر احد کے پہاڑ کے برابر ہوتا ہے. تو ہم تو اتنے نیک عمل پورے دن میں نہیں کرتے کہ ہم ایک قیرات اجر کما سکیں, تو اس کا مطلب ہے جو تھوڑے بہت ہم نے کیے وہ بھی اس کتے کی وجہ سے ہمارے نامۂ اعمال سے نکلتے چلے جائے. تو یہ ہے ہماری دین سے دوری کے سبب, اور یہ ہے ہماری غیر مسلم اقوام کی پیروی کرنے کے نتیجے کے جس کی وجہ سے آج ہماری زندگیاں بے برکتی کا شکار ہو چکی ہیں. جبکہ یہ بحث بہت طویل ہے اور ایسے بہت سارے مناظر ہماری زندگی میں موجود ہیں. ہماری زندگی میں میوزک بہت عام ہو چکا ہے. موسیقی اور میوزک کا عام ہونا بھی دراصل اس وجہ سے ہے کہ ہم اس معاملے میں غیر مسلم اقوام کی پیروی میں لگے ہوئے ہیں. ہم سب یہ جانتے ہیں کہ
کہ ہمارے دین میں نہ تو موسیقی کی کوئی جگہ ہے اور نہ ہی یہ گانے بجانے کی کوئی جگہ ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے مسلمان اندھا دھند پیروی میں یہ سب کچھ کرتے چلے جا رہے ہیں اور اس بات کو بھولے ہوئے ہیں کہ ہماری اصل پہچان ہمارا دین ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنے دین سے محبت کا یہ انداز تھا اور یہ عالم تھا کہ جب ان سے سوال کیا جاتا کہ آپ کے والد کون ہیں تو وہ جواب دیا کرتے، انا ابن الاسلامی، میں اسلام کا بیٹا ہوں۔ وہ اپنی ولدیت کی جگہ پہ بھی اپنے دین کو رکھتے تھے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ آج ہم اس محبت میں کس لیول پر کھڑے ہیں اور ہمارا طرز عمل کیا ظاہر کرتا ہے۔ آپ سب اس ساری ڈسکشن کے نتیجے میں میرا خیال ہے کہ ہم سب اپنے بارے میں خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ ساری چیزیں ہمارے دین میں منع ہیں اور یہ قیامت کی نشانی میں سے ایک ہے کہ مسلمان اندھا دھند غیر مسلم اقوام کی پیروی کریں گے، تو پھر ہمیں ان سے کیا لینا چاہیے؟ تو علماء کرام نے اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کی ہے اور بہت اختصار کے ساتھ ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ غیر مسلموں کے کام تین اقسام پر مشتمل ہیں۔ نمبر ایک، ان کی عبادات ہیں اور ان کے عقائد ہیں جس میں ان کی مذہبی رسوم آتی ہیں، تو ہمیں کسی بھی طور پر ان کی پیروی ان کے عقائد میں اور ان کی عبادات میں نہیں کرنی چاہیے۔ دوسرے نمبر پر ان کی عادات اور ان کے اخلاق آتے ہیں۔ ہمارے لیے ان کی عادات، کسی بھی عادت کو اور کسی بھی اخلاق کو اپنانا جائز نہیں ہے۔ تیسرے نمبر پر ان کی ایجادات اور ان کے کام اور ان کے علوم اور مہارتیں آتی ہیں، ہمیں ان سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آج صورتحال یہ ہے کہ ان کی ایجادات، کام، مہارتیں اور علوم چھوڑ کر باقی سب چیزیں ہم نے اپنا رکھی ہیں، تو جو اپنانے والی چیز تھی وہ ہم نے ترک کر دی، جس کی وجہ سے انہوں نے دنیا میں ترقی کی وہ ان کے علوم ہیں، ان کی ایجادات ہیں، ان کا محنت سے دیانتداری سے اپنا کام کرنا ہے، اور ان کے مہارتیں یا سکلز یا فنون ہیں، وہ تو ہم نے نہیں اپنائے، لیکن ان جیسا لباس پہن کے اور ان جیسے بال کٹوا کے ان کی طرح ہاتھ میں کتے کی زنجیر پکڑ کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم بھی انتہائی ترقی یافتہ اقوام کی صف میں شامل ہو چکے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اس ساری ڈسکشن کو ہم سمیٹتے ہیں، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بحیثیت مومن کے جب مجھے یہ پتہ چل گیا کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور اس نے امت مسلمہ میں اس فساد اور بگاڑ نے ظاہر ہونا ہی ہے، تو پھر میری کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ تو اس حوالے سے ہماری جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ نمبر ایک، ہم اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہیں، اور ایمان کی تجدید کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے دین کا علم حاصل کرتے رہیں، اپنے دین کو سیکھنے کے لیے کوشش اور مشقت کریں، کیونکہ اس سے ہماری دنیا بھی سنورے گی اور اس سے ہماری آخرت کی تعمیر بھی ہوگی۔ دوسرے نمبر پر، اگر ہم سے اس حوالے سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے لا علمی کی وجہ سے، ہمیں پتہ نہیں تھا، تو فوراً توبہ اور استغفار کا اہتمام کیا جائے اور اپنے طرز عمل میں تبدیلی پیدا کی جائے، اپنے رہن سہن کو سنت طریقوں سے مزین کیا جائے، نہ کہ یہودیوں اور عیسائیوں کی پیروی میں اپنی زندگی کو لگایا جائے۔ تیسرے نمبر پر ہمیں کرنا یہ ہے کہ ایمان اور عمل کی درستگی کا ہم اہتمام کریں اور تیزی سے گزرتے ہوئے وقت میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کر کے اپنے عمل کا رخ سیدھا کریں۔ چوتھے نمبر پر، ہمیں دین پر استقامت کا مظاہرہ کرنا ہوگا تاکہ ہر قسم کے فتنے کا ہم سامنا کر سکیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ یا اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی ہمت اور توفیق عطا فرما کہ اس فتنے کے دور میں ہم اپنے دین کو بچا کر اس دنیا سے کسی طرح سے گزر جائیں۔ پھر اللہ تعالیٰ سے مدد اور تائید بھی مانگی جائے۔ پانچویں نمبر پر، اس دنیا کی زندگی کو اپنی زندگی کا محور اور مقصد نہ بنایا جائے۔ بحیثیت مومن، ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے۔ سب لوگوں کو خوش نہیں کیا جا سکتا، صرف ایک اللہ کو راضی کرنا ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ میں وہ لباس پہنوں جو میرے رب کو پسند ہو، میرے بال اس طرح کے ہوں جیسے میرے رب کو پسند ہو، میرا سونا اور میرا جاگنا، میرا اٹھنا اور بیٹھنا، میرا گھر اور میرا بار، میرا خاندان اس طرح سے ہو جیسے میرے رب کو پسند ہے، تو یہ بنیادی طور پر ایک مومن کی زندگی کا مقصد ہے۔ سب سے آخر میں، ایک مومن کا یہ فرض بنتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اسے شعور عطا کر دیں اور اسے اپنے دین کی سمجھ آ جائے، تو وہ اپنے شعور کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرے اور دوسروں کو بھی آگاہ کرے، تاکہ اگر کوئی شخص غلطی میں یا دین سے لا علمی کی وجہ سے ان تمام فطروں کا شکار بنا ہوا ہے یا لقمہ بنا ہوا ہے،
تو وہ بھی سمجھ جائے اور وہ بھی اپنی دنیا اور آخرت کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق چلانے کے قابل ہو سکے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو کچھ بھی سیکھیں اس پہ عمل کریں اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول کریں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.